अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। रिकॉर्ड मौजूद नहीं, 20 साल पुरानी रसीदें कहां से लाएं? जायदाद बेनामी थी मगर हलाल के पैसों से खरीदी, एक फैक्ट्री बेची तो दूसरी लगाई, इसमें मसला क्या है? और फिर मुकदमा बने तो इंतकामी कार्रवाई या जमहूरियत को खतरा? मगर गुज़िश्ता 4 सालों में धरना, धांधली कमीशन, सिंध में करप्शन के खिलाफ क्रैकडाउन, पैनामा केस, बेनामी जायदाद केस और गैर मुल्की फंडिंग केस जैसे वाकयात और मुकदमात से अवाम का जमहूरियत पर एतमाद मजबूत तो नहीं हुआ। जायदाद से लेकर औलाद तक सब कुछ मुल्क से बाहर रखने वाले सियासतदानों को अब हुक्मरानी की हवस को भी बाहर निकालना होगा। मालूमात तक रसाई के इस दौर में अवामी शऊर को क्या इस मुकाम तक पहुंचाया जा सकता है कि वो आजाद वोट डाल सके? क्या साफ पानी, इलाज, नौकरी, रोटी, कपड़ा और मकान जैसी बुनियादी जरूरियात को इलेक्शन एजेंडा बनने से रोका जा सकता है? क्या हमारे मुल्क के हुक्मरान सड़कें, पुल और अस्पताल की तामीर वोट की लालच के बजाय कौमी फरीजा समझते हुए अंजाम दे सकते हैं? इन सब पर बात करने के लिए आज हमने पाकिस्तान की मारूफ तरीन और टीवी पर सबसे ज्यादा देखी जाने वाली शख्सियत को दावत दी है। हमारे साथ आज मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार और एंकर पर्सन आफ्ताब इकबाल साहब। मैं मियां नवाज शरीफ को एक नाअहल आदमी समझता हूँ। वो थोड़ी बहुत सियासत का शायबा अगर है तो वो शहबाज शरीफ को है, लेकिन बदनसीबी है कि वोट जितना है वो नवाज शरीफ का है। चौधरी निसार अली खान जो कुछ भी कहें, मैं अब उनकी किसी बात को एक्सेप्ट नहीं। ये मीडिया जो ग्रिल कर रहा है, जो इलेक्टोरेट है ना, उसका हार्डली 10% है जो इससे इफेक्ट होगा। छोड़ो जी, इमरान खान के पास तो वो फाइनेंशियल स्ट्रेंथ ही नहीं है कि वो नवाज शरीफ का और जरदारी का मुकाबला करे। मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि मंसूर अली खान ने मुझसे ये सवाल पूछा। आफ्ताब इकबाल साहब, थैंक यू वेरी मच, इट्स एन ऑनर टू हैव यू ऑन माय शो सर। You're most welcome, Mansoor. You're always welcome. ग्रेटफुल सर। आफ्ताब साहब, जो कुछ भी हुआ है पिछले चंद महीने में, खासतौर पे जो पैनामा का केस है, हर जगह डिस्कस किया जाता है, ड्राइंग रूम्स, कहीं भी दोस्त यार आपस में इकट्ठे बैठे। ये पैनामा का केस जो है वो बार बार डिस्कस किया जाता है, आखिरी मराहिल में है, अब ये तो फैसला सामने आने ही वाला है। लेकिन व्हाट डू यू थिंक, ये ओवरऑल जो है इसने जमहूरियत के हवाले से, सियासतदानों के इमेज के हवाले से इसने क्या परसेप्शन क्रिएट किया? उसको मजीद बेहतर किया कि हाँ ये भी एहतसाब के लिए पेश होते हैं, या एक्चुअली वो जो परसेप्शन था, वो जो इमेज था, वो डेंट हुआ इसकी वजह से? मैं तो ये समझता हूं कि ये जो कुछ हो रहा है और जो कुछ आगे होने जा रहा है, क्योंकि अभी तो सिर्फ आगाज हुआ है, बहुत कुछ अभी होना बाकी है। ये अल्लाह ताला का करम है इस मुल्क पे, इस मुल्क पर ये जो ईमान है लोगों का, इंशाअल्लाह आज नहीं, बहुत सौ का अभी मुतजलजल होगा, डिप्रेशन में जाएंगे, कुछ डीप डिप्रेशन में जाएंगे, परेशान होंगे कि यार ये क्या हो रहा है। लेकिन कुछ अरसे बाद आप देखिएगा, जब ये धूल छट जाएगी तो लोगों को एहसास होगा कि अल्लाह ताला वाकई इस मुल्क पर, इन लोगों पर बेहद मेहरबान है। अगर उसने इंतहाई नामसायद हालात में भी पाकिस्तान को एक बर्बाद मईशत को, एक तबाह हाल माशरे को और एक लंगड़ी लूली सियासत को उठाकर दुनिया की 7वीं बड़ी न्यूक्लियर माइट बनाया है, इतनी बड़ी फौज और इतने फाल इदारे अता किए हैं, वो क्लीशे बन चुका है, लेकिन हकीकत है कि वसाइल और दौलत से माला माल मुल्क बनाया है, मैन पावर धड़ाधड़ अता की है। तो उसकी वजह है कुछ, अल्लाह ताला मेहरबान है। अल्लाह ताला किसी मकसद के तहत इस कौम से, अल्लाह ने हर कौम से, हर फर्द से काम लेना होता है। मुझे पहले यकीन था, अब यकीन कामिल है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान से और पाकिस्तानियों से काम लेना है और बहुत तगड़ा काम लेना है। अल्लामा इकबाल ने इन्हीं अल्फाज में लिया जाएगा काम तुझसे दुनिया की इमामत का। इमामत हो ना हो, लेकिन वो जो हरावल दस्ता होगा ना दुनिया का, अगले 25 साल में इंशाअल्लाह ताला उनमें पाकिस्तान जरूर होगा। हम नहीं होंगे, लेकिन आने वाली नस्लें जरूर हमारा शुक्रिया अदा करेंगी इस नस्ल का कि हमने बुनियाद डाली। आफ्ताब साहब, ये जिस तरह आप फरमा रहे हैं, मुझे बड़ी अच्छी लगी, बड़ी ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच है आपकी। इन हालात के अंदर भी स्टॉक मार्केट गिर रही है, डॉलर मुस्तहकम नहीं हो रहा, सियासतदानों के हवाले से जो कुछ भी खबरें आ रही है, इमरान खान साहब खुद भी मुकदमों का सामना कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर खुद भी मुकदमों का सामना कर रहे हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर ये तब्दीली किस तरह आएगी? क्या ये वही तब्दीली है जिसका इमरान खान साहब जिक्र करते हैं, या किसी और तरीके से अवामी शऊर की वजह से ये तब्दीली आएगी? नहीं, इमरान खान भी तब्दीली कहते हैं, लेकिन शऊर भी है उसमें एहतसाब भी है, अकाउंटेबिलिटी है, सारे मामलात हैं। लेकिन मैं उससे हट के बात करना चाह रहा हूँ। ये जो स्टॉक मार्केट गिरता है ना, ये जो रुपए की वैल्यू कम हो जाती है,
ये जो मईशत मुतजलजल होती है, ये मसाइल क्लब्स के होते हैं, फाइनेंशियल क्लब्स के और बैंकों के होते हैं। ठीक है। कौमों के ये मसाइल नहीं होते। आपके हमसाए में एक ऐसी कौम खड़ी है जिसे अफ्यूंचियों की कौम कहा जाता था। हाँ। एक ऐसी कौम जिसकी तरफ कोई देखना गवारा नहीं करता था। आज हमाला के चश्मे उबलने लगे हैं ना, वो गरा हाल चीनी संभलने लगे, हमाला के चश्मे उबलने लगे। ये एक लम्हा लगता है, एक लम्हे का ट्विस्ट होता है और अल्लाह ताला किसी डैंग ज़ियाओपेंग को भेज देता है जो इख्तरा रख देता है, बुनियाद रख देता है, कौमें खड़ी हो जाती हैं। जब कौमें खड़ी हो जाती हैं फिर उनके नजदीक वो जो आपको स्टॉक मार्केट है, वो जो आपको रुपए की वैल्यू है, वो जो आपको मार्केट कंडीशंस हैं, उनकी तरफ ध्यान ही नहीं जाता आपका, क्योंकि वो ऑटो पायलट पे अल्लाह ताला उनको फिक्स कर देता है। अच्छा, मैं थोड़ा सा अगर इस वक्त मुल्की सियासत के ऊपर अगर आप तज्जिया दे सकें, वजीर आजम नवाज शरीफ के हवाले से एक ऐसे मोड़ के ऊपर अपने सियासी करियर पे वो खड़े हैं जहां पे जैसा कि कह सकते हैं डू और डाई सिचुएशन नजर आ रही है। या तो नाअहल हो जाएंगे या वो फिलहाल कम से कम थोड़ी देर के लिए तो जरूर कंटिन्यू करेंगे। शरीफ फैमिली के हवाले से ये पूरा जो सियासी करियर है, वो बार बार ये कहते हैं कि जनाब वजीर आजम ने इतना कुछ किया पाकिस्तान के लिए, ये कर दिया, सड़कें बनाई, सी पैक, वो जो भी क्रेडिट्स वगैरह लेते हैं, आपके ख्याल में ये वाकई जायज है? ये जो क्रेडिट अपनी तरफ लेने की कोशिश करते हैं, ये इसी तरह ही है या ये बिला वजह बढ़ चढ़ के सिर्फ सियासत की जा रही है? नवाज शरीफ एक चैप्टर है बहुत बड़ा, हमारी तारीख का भी, हमारी सियासत का भी और हमारी माशरत का भी। नवाज शरीफ के ऊपर PhDs होंगी आने वाले दिनों में। नवाज शरीफ एक फिनोमेना का नाम है। नवाज शरीफ एक सिचुएशन का नाम है। मैं मियां नवाज शरीफ को एक मासूम सीधा सादा सा एक नाअहल आदमी समझता हूं कि काश नवाज शरीफ ने इससे फायदा उठाया होता। नवाज शरीफ एक बिल्कुल खलंडरे से सियासतदान के तौर पे बाय डिफॉल्ट वो सियासतदान हो गए। इसमें बहुत बड़ी मनूवरिंग इनके वालिद साहब की थी। वो एक बला के ज़हीन आदमी थे। उनका उशरे अशीर भी नहीं है, ना उनके बेटे ना उनके पोते। वो इस कदर जहां दीदा शख्स थे और प्रैक्टिकल आदमी थे। ये आए सियासत में, इन्होंने जो सिक्का राजुल वक्त था कि सियासत का मतलब यह है कि अपनी स्ट्रेंथ पहले बनाओ, पहले अपने आप को मजबूत करो और मजबूत फाइनेंशियली करते हैं। इनकी हर तरह की जो डंडी पट्टी है उसका ताल्लुक फाइनेंस के साथ है। अगर आपका फाइनेंस तगड़ा है तो आप हर एक को खरीद भी सकते हैं, आप अपने गिर्द फायर वॉल बना सकते हैं, आप इनविंसिबल हो सकते हैं अगर आपके फाइनेंसेस तगड़े हो। मसलन आप हैरान होंगे, मतलब आप बड़े दुखी होंगे, मैं तो समझता हूं कि जो मैं क्लब्स में कभी इनकी गुफ्तगू सुनता हूं, मैं नहीं जाता वैसे, यहाँ के जो 3-4 बड़ी अहम जगह हैं जहां पर सिटिंग्स होती हैं, सियासी थड़े हैं, जो सियासी थड़ों में एक बड़ी अहम बात होती है कि छोड़ो जी, इमरान खान के पास तो वो फाइनेंशियल स्ट्रेंथ ही नहीं है कि वो नवाज शरीफ का और जरदारी का मुकाबला करे। कितने अफसोस की बात है, कितने शर्म की बात है। नवाज शरीफ आए, उन्होंने उसी करेंसी को अपनाते हुए एक ऐसी सियासत की बुनियाद रखी जो करप्शन पर कायम थी। फिर एक डिजास्टर आया, उन्होंने कहा जी मैंने गुलाम इसाक खान वाले डिजास्टर से बहुत कुछ सीखा है। लोगों ने कहा जी अच्छा, बड़ी अच्छी बात है अगर आपने सीख लिया, तजुर्बे होते ही इसलिए हैं कि आपको सिखाते हैं, चलें अच्छी बात है। नेक्स्ट जो तजुर्बा था वो भी उतना ही अलमनाक, उतना ही खौफनाक निकला कि आपने मामलात को हाथ से निकलने दिया। उसके बाद एक मोजज़ा था जो आपको वापस ला सकता था। ठीक है मंसूर साहब, वो मोजज़ा रूनुमा हुआ। अल्लाह ताला ने आपकी माफी कबूल की, आप गए, आपने गिड़गिड़ा के, अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है। अल्लाह ताला का तो उसलूब ही यही है कि उससे तौबा करें, उससे माफी मांगे, वो आपकी तवक्को से भी पहले आपको अक्सर केसेस में माफ कर देता है। ठीक है, नवाज शरीफ के केस में सिर्फ माफी काफी नहीं थी। ये एक जौहरी गलती है जो नवाज शरीफ से सरजद हुई, या नासमझी है जो उन्हें समझ ही नहीं आई कि मुझे सिर्फ माफी पे इक्तफा नहीं करना चाहिए था, माफी के साथ एक फुंदना लगाना था, उसको कहते हैं तलाफी। ठीक है, उन्होंने तलाफी नहीं की। वो जो पीछे कर आए थे ना सारे का सारा सिलसिला, उसको अंडू करना बहुत जरूरी था, बहुत जरूरी था। ठीक, यानी एक सिलसिला, एक आपने एक पाकीज़गी की बुनियाद पर साफ सुथरी हुकूमत
کرنے کی کوشش کی. میں مانتا ہوں سٹارٹ میں میں یہی سمجھتا تھا, اور سٹارٹ میں نے دیکھا کہ نواز شریف ایسے تھے. لگتا تھا میں جس نواز شریف سے ملا تو میرا دل گواہی دیتا تھا کہ نواز شریف یہ وہ نواز شریف نہیں, کیونکہ میں تو نواز شریف کو جانتا ہوں سن 81-82 سے. اچھا, میں تو مطلب گورنمنٹ کالج میں ہم نے کام ہی یہی کیا ہے کہ لوگوں کے بارے میں who is who and what is what پہ بڑی نظر رکھی. لیکن یہ وہ نواز شریف نہیں تھے. لیکن وہ جو سارا کچھ بنایا تھا, وہ جو اربوں خربوں روپے آپ نے اکٹھے کیے تھے میرے بھائی, آپ ایک لمحے میں اس کو اشارہ ابرو کے ساتھ کہتے کہ میں یہ سارے کا سارا کچھ اسٹیٹ کو دے رہا ہوں. صحیح, مجھے قطعاً کوئی ضرورت نہیں. آپ یقین کیجئے نواز شریف کو لوگ اگلے 25 سال جتنی ان کی زندگی ہے, ان کو نواز شریف اس دنیا سے جاتے تو ہارنس میں جاتے. He would have gone in harness. وہ یہاں پہ بیٹھے ہوتے, آفس میں ان کا وہ سارا معاملہ ہوتا جس طرح قائد اعظم کا ہوا. اور کوئی جرات نہ کرتا کہ اگر نواز شریف یہ سب کچھ کر لیتے. اب دیکھیں, ایک بزرگ ہیں جنہوں نے انہیں کہا, جنہوں نے انہیں کہا کہ میاں صاحب اس دفعہ کم از کم آپ میرے ساتھ یہ وعدہ کریں کہ اور کچھ کریں نہ کریں, بزنس نہیں کریں گے, آپ کی فیملی بزنس نہیں کرے گی. اچھا, یہ نصیحت کی گئی تھی, سجیشن دی گئی تھی. مجید نظامی مرحوم اللہ گری کے رحمت کرے, میں ان کے اخبار میں لکھا کرتا تھا. مجھے تو مطلب میں I was privy to so many things. اب یہ کبھی میری میموارز آئیں گی تو میں مینشن کروں گا ان چیزوں کا. پوچھئے گا شہباز شریف صاحب سے, پوچھئے گا کہ میں نے 1 سے زائد مرتبہ ان سے اس مسئلے پر گفتگو کی, ان کے گھر جا کے کی. لوگ جاتے ہیں ان سے کام کہتے ہیں کہ بھائی جان یہ کام, اور میں شہباز شریف کی ہمیشہ, میں ان سے زیادہ, میں دونوں کی رسپیکٹ کرتا ہوں. یہ نہیں کہ ان کے اوپر اب وہ جو زوال کا معاملہ آ گیا ہے, تو ویسے یہ تو ایک خوشائند بات ہے اگر آپ غور کریں تو جو نیچے جا رہا ہے آپ اس کے پلس پوائنٹس کو اس وقت ضرور یاد کریں کہ یہ سنتے ضرور تھے, خاص طور پر شہباز شریف. اچھا یاد رکھنی چاہیے. جی اچھا یاد رکھنی چاہیے. اور وہ کہتے تھے کہ آفتاب صاحب آپ ایک ترمیم کروا دیں آئین میں, تو میں سلیمان کو روک لیتا ہوں کہ وہ ملیں شلیں نہ لگائے, وہ بھی آ کے ہمارے ساتھ سیاست کرے یا کوئی سکول کالج کھول لے. تو بھائی آپ کے آئین میں جب اجازت ہے, کانفلکٹ آف انٹرسٹ اگر ہے تو جائیے اور آئین کو تبدیل کیجئے. یہ قصور نواز شریف شہباز شریف کا نہیں ہے, یہ اس سسٹم کا ہے. کیوں؟ یہ سسٹم سٹیٹس کو پر بیس کرتا ہے, یہ سسٹم سرانڈ زدہ, یہ سسٹم یبوست زدہ سسٹم ہے. اس سسٹم کو تباہ ہونا چاہیے تھا, ایریڈیکیٹ ہونا چاہیے تھا, ختم ہونا چاہیے تھا. چنانچہ وہ منطقی انجام کی طرف اس طرح آیا ہے کہ نواز شریف کا سارا سلسلہ, یہ جتنے بزنس کیے اس میں ہوتا ہے ایک اضافہ جو شعور میں پورا اترتا ہے. عقل اس پر ششدر نہیں رہ جاتی, سکتے کا عالم نہیں ہوتا. آپ ذرا اللہ کو جان دینی, آپ نے بھی ہم سب نے بھی, ذرا ایک لمحے کے لیے غور کیجئے, چھوڑیے یہ سمدی اول کو دیکھ لیجئے. یہ آپ کا سمدی جو ہے ایک نفیس آدمی ہے. ایک میں ذاتی طور پر جتنا آج تک فون پہ 2-1 مرتبہ انٹریکشن ہوئی, میں نے انہیں ایک تمیز والا, ایک سلجھا, ظاہر ہے یہ لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں, لٹ مار تو نہیں ہوتے نا. تو آج سے 20 سال پہلے اگر میرے جیسوں کا ان کے ساتھ ٹاکرا ہوتا تو یہ لٹ مار ہی ہوتے, لیکن انہوں نے بھی بہت کچھ سیکھا ہے. تو میں نے انہیں ایک شائستہ آدمی پایا, اپنا اسحاق ڈار صاحب کو. اسحاق ڈار صاحب کے اساسے جس طرح راکٹنگ ان میں نظر آتی, جس طرح وہ شوٹ اپ ہوئے ہیں, مطلب ہے کہ ایک ہوتی ہے فلائٹ, ایک ہوتی ہے ورٹیکل فلائٹ. یہ ورٹیکل فلائٹ ہے میرے بھائی, یہ عقل کے ساتھ لگا نہیں کھاتی. تو وہاں پر پھر سمجھنا پڑتا ہے, سوچنا پڑتا ہے کہ یہ بزنس اگر ان کا روٹین میں ہوتا, ان کا سمدھی وزیر اعظم نہ ہوتا, اس کا بھائی وزیر اعلیٰ نہ ہوتا, تو کیا یہ بزنس اسی طرح فلرش کرتا؟ تو اس کا جواب آپ کو راکٹ سائنس ہے نہیں, آپ کو کوئی جینیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ایون ایک انتہائی غبی شخص بھی آپ کو اس کا جواب دے دے گا کہ نہیں جناب, کہیں نہ کہیں کچھ ہوا ہے کہ جس سے یہ پورے کا پورا ماحول متفن ہو گیا ہے, اس کے اندر سے بدبو آنے لگی ہے. آفتاب صاحب ڈسکشن مزید آگے کریں گے, بڑی مزے کی ڈسکشن ناظرین ہو رہی ہے, لیکن یہاں پر بریک لینا ضروری ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक टू द पॉइंट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। सीनियर एंकर पर्सन आफ्ताब इकबाल साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। क्वेश्चंस के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आफ्ताब साहब, इंपॉर्टेंट बात ये, आपने इस पूरी बात के अंदर एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपने की कि जनाब जिस तरह आपने कहा वो जो सियासी थड़े होते हैं जहां पे ये बैठ के डिस्कशन होती है, आप सही कह रहे हैं। हम लोग भी जब कहीं पे बैठते हैं, आम पब्लिक के दरमियान बैठते हैं, तो वो उनके दरमियान भी ये परसेप्शन है कि जनाब एक पार्टी के पास पैसा है, दूसरी के पास नहीं है। लेकिन अब तो किसी भी पार्टी की जानिब अगर आप निगाह उठा के देखें तो हर जगह ही पैसे वाला बैठा है। पैसे के बगैर वो कहते हैं जनाब किसी के पास अगर लैंड क्रूजर नहीं है, प्राडो नहीं है, मर्सिडीज नहीं है, तो भाई ये क्या कारोबार करेगा। मुझे आज भी याद है इमरान खान साहब जब 90s के अंदर सियासत करते थे और वो कहते थे ना मेरे पास मर्सिडीज है, ना मेरे पास पैसा है, तो लोग उनका मजाक उड़ाते थे। वो कहते थे कि भाई अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आप हमारे लिए क्या करेंगे, पहले तो आप अपने लिए सब कुछ करेंगे। तो ये सोच में तो पब्लिक की हुई ना, तो पब्लिक कसूरवार है इसकी वजह से। इसमें जी आपकी पब्लिक जो है ना सर, सबसे बड़ा कसूर सियासतदान का नहीं है, आपके अवाम का है। ये अवाम आज भी आखिर क्या वजह है कि सिंध में, मैं तो सवाल एक किया करता हूं, छोड़ दें पंजाब को तो ये समझते हैं शायद हम पर्सनल हो जाते हैं, शायद हमें अच्छे नहीं लगते मियां साहबान फ्लरिश करते हुए, प्रॉक्सिमिटी फैक्टर है ना, हम पंजाब वाले दूसरे को फ्लरिश करता नहीं देख सकते। ये सब इस तरह के ढकोसले को छोड़ें, ये जो मिथ बनी हुई है। मैं सिंध में जाता हूं, जब बीबी दुनिया से रुखसत हुई हमारी बहन, मैं तो जाती लॉस, ये मेरा जाती लॉस था। बहुत कम लोगों को इस बात का अंदाजा है, इस बात का इल्म भी है। मैंने कभी अपने शो में भी नहीं बताई ये बात जी कि मेरा क्या ताल्लुक था बीबी के साथ और किस लेवल पे था। और हमारी और कोई बहुत ज्यादा वो ये नहीं था कि बड़ा मोहब्बत प्यार दोस्ती और बड़ी हम एक दूसरे के साथ एग्री, हम हमेशा डिसएग्री करते थे। अच्छा, ये पंजाब हुकूमत थी उस वक्त, मंजूर भट्टू के साथ मैं पंजाब हुकूमत, अगर आपको याद हो तो इनका इल्हाक था, ये कोलिशन गवर्नमेंट थी, बिल्कुल फेडरल गवर्नमेंट में पीपल्स पार्टी थी, पंजाब में मैं था और अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरी बात को सुनती जरूर थी और साथ एक इख्तलाफी नोट जो है। खैर एनीवे, फिर जब मैं उनके साथ हनीफ रामे साहब के साथ गया तो मुझे और मौका मिला बीबी को करीब से देखने का, तो मैंने देखा बीबी बहुत चेंज हो गई है, बहुत चेंज होके मुसफ़ा होके बेहतरीन होके जो बीबी आई थी उस बेचारी को इन्होंने एलिमिनेट कर दिया। और मेरा ख्याल है ये सजा थी उसके चेंज होने की जो उसे दी गई। तो मेरे दिल में तो बड़ा एहतराम है पीपल्स पार्टी के लिए, क्योंकि ये बीबी की पार्टी है। मैं भुट्टो से ज्यादा बीबी का कदरदान हूं, लेकिन देखिए वहां के लोग, वहां के अवाम के बीबी मर गई तो आपका ये स्कोर रहा कि आपने बड़ी तगड़ी सीटें ली और हुकूमत बना ली। उसके बाद 5 साल आप इतने बदनाम हुए कि मीडिया आपको सुबह शाम धोता रहा। पूरी दुनिया को पता है कि जरदारी साहब सिनोनिम बन गए हैं, एक लफ्ज जो है उसका मुतरादिफ बन गए हैं करप्शन का। ठीक है, और करप्शन ही नहीं, नाअहली भी, बेपनाह नाअहली, करप्शन भी नाअहली भी, दोनों कूट कूट के भरे हुए थे। लेकिन देख लीजिए उसी सिंधी ने, उस गरीब आदमी ने, वही गरीब आदमी है सिंध में, वही गरीब आदमी है पंजाब में, उसके वोट की कीमत एक बिरयानी की प्लेट है। और जिस मकाम पर ये लोग अब पहुंच चुके हैं, आप देखिएगा अगला इलेक्शन, तो अल्लाह ने अगर करम ना किया होता इस मुल्क पे, जो मुझे होता नजर आ रहा है, 95% मैं कन्विंस हो चुका हूं कि अल्लाह के करम का वो जो एक सिस्टम है वो रोल में पड़ चुका है। जैसे हम कहते हैं ना रोल, तो टेप रोल होना शुरू हो चुकी है। वरना इस दफा फी घर इन्होंने एक देग भेजनी थी, साथ एक गाड़ी कि जनाब आपको लेकर आप अपने रिश्तेदारों को बुला लें, सारे यहीं से जाएं पोलिंग स्टेशन, एक पिकनिक करें हम आपके। तो ये नहीं पता होता इन लोगों को, बदनसीबों को, कि अपनी किस्मत का फैसला करते हैं। आप देखिए कि अगला इलेक्शन जब आया जरदारी साहब का, पिछले से ज्यादा वोट्स लेकर आए। आप काउंट करके देख लें, सीटें काउंट करके देख लें। होना तो ये चाहिए था कि उनका ग्राफ नीचे जाता, उनकी रेटिंग कम होती, अप्रूवल रेट कम होता, वो बढ़ गया, वो ज्यादा हो गया। बहने ही आज आप यहां पर सूरत हाल देख लें पंजाब में, ये जितना आप शोर मचाएं, जितनी बातें करें इस बात पे कि जनाब हमने, मीडिया ने ग्रिल करके रख दिया जी, ये मीडिया जो ग्रिल कर रहा है ये अल्लाह करवा रहा है। और ये सिर्फ तारीख के औराक के लिए जो कुछ है, जो इलेक्टोरेट है ना, उसका हार्डली 10% है जो इससे इफेक्ट होगा। ठीक, असली इलेक्टोरेट का। मैं कल का कॉलम देखिए अताउल्लाह कासमी साहब का, वो जो उन्होंने लिखा है, बड़ी अहमकाना बात लगती है,
لیکن اس کے اندر اس حد تک وزن ضرور ہے کہ آج اگر نواز شریف لیڈ کرے نا ایک جلوس کو خود، تو یہاں کے 65% لوگ ان کے پیچھے چلنے کو تیار ہو جائیں گے اس ساری چیز کے باوجود؟ جی اس کے باوجود، لیکن آج وہ کہہ رہے ہیں آج، اچھا وہ ایک چیز کو بھول رہے ہیں کہ جسے وہ آج کہہ رہے ہیں نا، یہ جلوس جب بھی نکلا یہ اس وقت نکلے گا جب عدالت اپنا فیصلہ سنا چکی ہوگی. ٹھیک ہے، جب عدالت اپنا فیصلہ سنا چکی ہوگی تو عطا اللہ قاسمی صاحب اس وقت آپ کے خیالات کافی حد تک چینج ہو جائیں گے، مجھے یقین ہے اس بات. مجھے اگر آج ہو تو آج ایسا ہی ہے جیسا عطا قاسمی صاحب کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا آفتاب صاحب یہ بتائیے، جس طرح آپ یہ ساری بات کر رہے ہیں، میں چاہوں گا اس کے اوپر تھوڑی سی آپ روشنی اور ڈالیں کہ ایک جگہ پہ ہم اس پورے پولیٹیکل سسٹم کے اندر یہ دیکھتے ہیں مریم نواز صاحبہ، حسن نواز، حسین نواز، حمزہ شہباز، بلاول بھٹو، آصفہ بھٹو، بختیار بھٹو، یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ پالیٹکس نہیں رہی، یہ سیاست اس طرح نہیں ہوتی، یہ تو اب کارپوریٹ کمپنیز بن چکی ہیں، یہ کمپنیز کے طور پر اس ساری چیز کو آگے چلایا جا رہا ہے. کیا دیکھتے ہیں، کیا غریب آدمی کا سیاست کے اندر پھر صرف اتنا ہی رول ہے کہ وہ روٹی کپڑا مکان کے لیے نعرہ مار لے، الیکشن جس دن ہو وہ جا کے ووٹ ڈال لے، اس سے زیادہ وہ کچھ نہیں کر سکتا، وہ صرف ہائے ہائے کے نعرے لگا سکتا ہے، اس سے زیادہ وہ کوئی تبدیلی نہیں لا سکتا؟ یہ اسی طرح ہی چلے گا؟ کیونکہ آپ فرما رہے ہیں، بڑی آپٹمسٹک اپروچ دے رہے ہیں کہ نہیں سسٹم چینج ہوں گے، چیزیں چینج ہوں گی، بٹ کس طرح چینج ہو سکتی ہیں یہ بتائیے. یہ اس طرح چینج ہوتی ہیں بھائی، ایک پورا میکنزم اس کے لیے یہ ہوتا ہے. یہ بات درست ہے آپ کی، میں ساتھ ساتھ چلتا ہوں کرونالوجیکلی. پہلی بات آپ نے یہ کہی تھی جو اس سے پہلے ہوئی کہ مریم نواز، حسین نواز، یہ سب کے سب، پہلی بات تو یہ کہ یہ سیاستدان ہے ہی نہیں، ان کے والدین سیاستدان نہیں، یہ بیچارے کیا سیاست کرتے ہیں؟ کوئی تھوڑی بہت سیاست کا شائبہ اگر ہے تو وہ شہباز شریف کو ہے، لیکن بدنصیبی ہے کہ ووٹ جتنا ہے وہ نواز شریف کا ہے. شہباز شریف کو تو پوچھے گا کوئی نہیں نواز شریف کے بغیر. مریم نواز کو سیاست کی سین بھی نہیں پتا، اور جو یہ صاحبزادے ہیں شہباز شریف صاحب کے، ان کے بارے میں تو پوچھیں ہی کچھ نہ. وہ جو چھوٹا ہے وہ پھر قدر بہتر تھا اگر اسے سیاست میں ڈال دیتے. سلمان کی بات کر رہے ہیں، سلمان کی بات، سلیمان کی بات کر رہا ہوں میں. اور اگر نواز شریف کا بڑا بیٹا سیاست میں آتا، یہ بہت کم لوگ سمجھتے ہیں اس بات کو، یہ بہت کم لوگوں کو پتا ہے کہ اس پورے خاندان میں he is the most well read person. جی یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں آپ سے کہ کسی نے ایکیمولیٹو اتنی کتابیں نہیں پڑھ رکھی ہوں گی جتنی اکیلے حسین نواز نے پڑھی ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ سیاست کا انہیں تھڑے پہ جانے ہی نہیں دیا انہوں نے. سیاست تھڑوں سے سیکھتے ہیں، سیاست ٹی سٹالوں پہ ہوتی ہے. اس ملک میں جو ایون امریکہ میں بھی وہاں پہ اور طرح کے تھڑے ہیں، وہ ان تھڑوں پہ جا کے سیاست ہوتی، انہیں تو پتہ. لیکن آفتاب صاحب بھٹو صاحب نے کون سا ایسا تھڑے پہ وہ بیٹھے تھے؟ وہ بھی تو ایک ارسٹوکریٹ ہی کہتے ہیں ان کو، وہ بھی کہتے ہیں کہ وہ بھی تو ایک لینڈ لارڈ ہی تھے، انہوں نے کون سے تھڑوں پہ بیٹھ کے سیاست سیکھی؟ بھٹو صاحب کا جو دور تھا نا، بھٹو صاحب کا تو دور ہی بڑا ایسا دور تھا کہ وہاں پر یہ جو مڈل کلاس تھی، یہ جو پڑھی لکھی کلاس تھی، اس کو کوئی زیادہ تگ و دو نہیں کرنی پڑتی تھی عوام کو کنونس کرنے میں. بھٹو صاحب بڑے لکی تھے، خوش قسمت تھے کہ انہیں بہت اوائل عمری میں ایک تو گھر سے تجربہ مل گیا، حکومت کیا ہوتی ہے، سیاست کیا ہوتی ہے. نمبر 2 ان کے بلڈ میں تھی، ان کے والد کو آپ ان کا پورا ڈائنیسٹی پوری دیکھیے، میں فیملی نہیں کہتا، ڈائنیسٹی ہے. پھر ایوب خان کے ساتھ کام کرنے کا انہیں بہترین موقع ملا، بہت کچھ سیکھتا ہے بندہ. ایک چیز کبھی فراموش نہ کیجئے گا منصور کہ بھٹو کی سیاست ساری کی ساری، بھٹو کی بات میں بڑی تاثیر تھی. لوگ کہتے ہیں وہ ارسٹوکریٹ تھا. یہ دیکھیں یہ ڈائیکاٹمی، وہ ڈوئل پرسنالٹی آپ سمجھ لیجئے، یہ کوئی سنڈروم تھا بھٹو کے اندر. بھٹو کا باپ ایک بہت امیر آدمی اور ماں بہت غریب تھی، بیچاری کٹری میں رہنے والی غریب عورت. وہ ایک غریب آدمی کا درد جانتا تھا. بھٹو جتنا مرضی ڈرامے باز ہو، وہ بار بار اگر رونے لگ جاتا تھا نا تو یہ ڈرامہ نہیں تھا، یہ حقیقت تھی. وہ حقیقت، اس کو اپنی ماں یاد آتی تھی، کس قسمہ پرسی میں اس نے زندگی گزاری. تو بھٹو نے یہ جو کچھ لیا تھا والدہ سے لیا تھا. بھٹو نے جو چلاکی لی تھی، مکاری لی تھی، منوورنگ، وہ اس نے دوسری سائیڈ سے لی تھی. اور اس پر جو طرفہ تماشا تھا وہ انتہائی کم عمر میں حکومت کا جو سا، ذرا آپ ان کے لیٹرز پڑھیے. ایک لیٹر ہے ان کا، میں آپ کی آڈینس سے گزارش کروں گا، آپ سے بھی، کہ ذرا پڑھ کر دیکھیے
کہ انہوں نے کس طریقے سے سکندر مرزا کو ایڈریس کر رکھا ہے. لگتا ہے کہ یہ ذوالفقار علی بھٹو لگتا ہے جیسے کلرک ہے اور اپنے بادشاہ سلامت کو نیپولین کی شان میں قصیدہ کہہ رہا ہے, لگتا ہی نہیں یہ وہ بھٹو ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. پھر ایوب خان کے ساتھ بڑا ان کا وہ سارا سلسلہ, یہ کرنے کے بعد he was very lucky that he got a very good cluster of very good friends. ہوتا ہے نا, to be at a right place at a right time. ان کو وہ مل گیا. بھٹو صاحب تو مار کھا گیا اپنی ایڈیوسنکریسی کے ہاتھوں. بھٹو صاحب اگر اس قدر اپنی, اب میں بہت کم وقت ہے اور میں اتنا کچھ جو ہے نا وہ نہیں کہا جا سکتا, اپنے مزاج پہ کنٹرول کر لیتے نا, صرف مزاج پہ کنٹرول کر لیتے اور تھوڑی سی اپنے اندر روحانیت پیدا کر لیتے, میں سمجھتا ہوں ایک لیتھل شاندار کمبینیشن ہوتا. لیکن بھٹو صاحب نہیں کر سکے اور آج بھٹو صاحب کا تذکرہ بھی آہستہ آہستہ فیڈ آؤٹ ہوتا جا رہا ہے. آفتاب صاحب یہاں ایک چھوٹا سا بریک مجھے لینا پڑ رہا ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد کچھ اور سیاست سے جڑے اور سیاست دانوں سے جڑے چند اہم سوالات کریں گے آفتاب صاحب سے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک ٹو دی پوائنٹ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. سینئر اینکر پرسن آفتاب اقبال صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. کویشچنز کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. آفتاب صاحب مجھے پتا ہے obviously ہمارے پاس ٹائم کی بھی کمی ہے اور ماشاءاللہ اگر ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے تجزیاتی پروگرامز کریں تو پوری ایک لسٹ ہونی چاہیے, اس کے سیکوینس ہونا چاہیے. لیکن میں چاہوں گا کہ مختلف جو سیاستدان آج ہیں, بڑی بڑی پرسنالٹیز جو ہیں, جو پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کے حالات کو بہتر بنانے کے حوالے سے سیاست میں آنے والے دنوں میں, مہینوں میں یا سالوں میں کوئی رول ادا کر سکتی ہیں, آپ ان کے بارے میں کس طرح انہیں پرسیو کرتے ہیں, کس طرح ان کو امیجن کرتے ہیں, کیا ان کی پرسنالٹی ہے, کوالٹیز کیا ہیں, بری کوالٹیز کیا ہیں؟ اگر 2 یا 3 لائنز کے اندر اس کو کر لیں کیونکہ لسٹ بڑی بہت لمبی ہے. میں چاہوں گا کہ میں اب میں اس پہ بڑی اختصار سے, جتنے سیاسی لاٹ ہے, جتنی سیاسی لاٹ ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں کل پرسوں ایک لسٹ بنا رہا تھا, آپ دیکھیں کیسے اتفاق ایسا, مجھے بالکل نہیں پتا تھا کہ منصور علی خان نے مجھ سے یہ سوال پوچھنا ہے. ہاں, میں ایک لسٹ بنا رہا تھا تو مجھے ماں سوائے 2-3 پیپلز پارٹی والے, کوئی 1.5-2 نون لیگ والے اور 4-5 پی ٹی آئی والے, جی, ان کے علاوہ مجھے ملا ہی کوئی نہیں مین سٹریم پالیٹکس میں کہ جو اس لسٹ کی زینت بن سکتا. میں نے سوچا تھا میں 60-70 بندوں کی لسٹ بناؤں گا, میں 18ویں-19ویں پہ رکا ہوں. 18ویں میں اپنے سوالات کو محدود کر دیتا ہوں. میرے خیال میں اگر آپ صرف ہمارے ساتھ وہ لسٹ ہی شیئر کر دیں کہ وہ کون کون سے نام ہیں جن کو آپ ایکچولی سمجھتے ہیں دے گڈ پیپل, اچھے سیاستدان ہیں, اور وہ تمام ہی جماعتوں میں ہوتے ہیں, یہ تو نہیں کہ صرف ایک ہی جماعت اچھی ہوتی ہے, سبھی بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں. میں آپ کو ویسے ہی میں آج تک نہیں ملا, یو ول بی سرپرائزڈ کہ میں آج تک اسد عمر سے نہیں ملا. اچھا, لیکن مجھے اسد عمر کے اندر ایک اسٹرینگتھ نظر آتی ہے, مجھے اس سے زیادہ اسٹرینگتھ نظر آتی ہے, لیکن وہ میرا دوست ہے چونکہ میں بہت پسند کرتا ہوں شفقت محمود کو, تو اس لیے میں نے ان دونوں کا نام, یہ جو ہمارے سرور صاحب ہیں, ہی از آلسو گڈ, چودھری سرور صاحب بڑے کامے آدمی ہیں, یہ جو کرنے پہ اتر آئے تو مطلب ان کے اندر بڑی اسٹرینگتھ ہے. ٹھیک ہے. اور پھر اس کے علاوہ ادھر آ جائیں, اگر آپ نواز لیگ میں, جی, نواز لیگ میں اب دیکھیں ایک بندہ ہے جو بڑا سکروپلس ہے, اس کا رولا بہت ہے, بڑا پرنسپلڈ آدمی ہے, اس کا شور شرابہ دبدبہ بہت ہے, لیکن وہ بیچارہ عمر کے اور صحت کے اس حصے پہ پہنچ چکا ہے کہ اب اس کی دال گلتی نظر نہیں آتی, اور اس کا نام ہے مختوم جاوید ہاشمی, and he is a very dear friend of mine. ٹھیک ہے. ایک بہادر آدمی ہے, اس پہ کوئی شک نہیں. دوسرا مجھے افسوس ہوا کہ ایک کالم میں بھائی صاحب کو بڑا لتاڑا گیا تھا, مجھے وہ بھی پسند ہے, اور وہ ہے نارووال سے ہمارا دوست احسن اقبال. اچھا, مطلب I like him personally. انہیں ایک صاحب نے ایمٹی سوٹ لکھا ہے چند دن پہلے کہ مطلب ہے all مطلب very good but would, لیکن میں یہ نہیں سمجھتا, he is not would, اس کے اندر خوبیاں بھی ہیں. باقی بہت کم لوگ, یہ دیکھیں ہمارے اور آپ کے چہتے بڑے پیارے چودھری نثار علی خان صاحب, لیکن چودھری نثار علی خان جو کچھ بھی کہیں, میں ان کا ذاتی قدردان ہونے کے باوجود پریمپٹ کرتے ہوئے ان کی خدمت میں گزارش کر رہا ہوں, میں اب ان کی کسی بات کو ایکسپٹ نہیں کروں گا, سوائے اس کے کہ آپ ایک نان کنفارمسٹ ایک آدمی ہے جو باقی کھڑے ہو جاتے ہیں. سر اس وقت جب آپ پر پریشر تھا, جب اسحاق ڈار صبح دوپہر شام آپ کو تنگ کر رہے تھے کہ ایان علی کو چھوڑنا ہے, ایان علی کا معاملہ کرنا ہے, پھر ڈاکٹر عاصم کے ایشوز, why didn't you resign?
آپ اس وقت ریزائن کرتے میرے بھائی, آپ ریزائن کر دیتے, کرتے تو صحیح. کبھی ریزائن کا دیکھیں, ناراض ہو کے, اب میں وہ لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا, میں نے چند دن پہلے ان کے بہت سارے اکابرین کے ساتھ گفتگو کی کہ آپ کو کیا لگتا ہے چودھری نثار وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا جی وہ ان کا یہ رویہ ہے, ایک ایریٹک سے رویے کے ساتھ وہ رہتے تھے, 3 مہینے غائب ہو جاتے تھے, پارٹی چھوڑنا, یہ کرنا. اینٹی سوشل ہے, انہیں اینٹی سوشل کہتے ہیں نون لیگ والے. اینٹی سوشل بھی ہے, جس بندے کے پاس اپنا موبائل نہیں ہے اور وہ کلیم کرتا ہے کہ میں وزیر داخلہ ہوں. آپ خود دیکھیے کہ وہ کتنا دور ہے اس کی بات میں قول اور فعل میں تضاد. However, میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ اس بندے نے کبھی فائنینشل کرپشن کا ارتکاب نہیں کیا ہوگا. آفتاب صاحب ڈسکشن مزید آگے کریں گے, بڑی مزے کی ڈسکشن ناظرین ہو رہی ہے, لیکن یہاں پر بریک لینا ضروری ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ ناظرین, ویلکم بیک آفٹر بریک ٹو دی پوائنٹ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. سینئر اینکر پرسن آفتاب اقبال صاحب آج ہمارے ساتھ موجود ہیں. کویشچنز کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. آفتاب صاحب کیونکہ ٹائم کی کمی ہے, میں آپ کو ایک آپ کا کلپ دکھانا چاہتا ہوں اور میں چاہوں گا کہ اس کے بعد میں آپ سے کویشچن کروں. وہ کلپ ہے, آپ نے جب ایک شو کے اندر ایک پریڈکشن کی تھی, الیکشنز ہونے والے تھے, اس وقت آپ نے ایک پریڈکشن کی تھی, ذرا سنیے گا پھر میں آپ سے کویشچن کرتا ہوں. ایک چیز بڑے سینسٹیو انداز میں پیش کی جا رہی ہے کہ ایک قاتلانہ حملہ ڈیزائن کیا جا چکا ہے جو بڑا کیلکولیٹڈ ہوگا, بڑی سرجیکل سٹرائک ہوگی, بڑا ایک خاص انداز میں وہ اٹیک کروایا جائے گا ایک اہم شخصیت کے اوپر اور اسے اس میں بچا لیا جائے گا. لیکن پبلک سینٹیمنٹ کو اراؤز کرنے کے لیے, پبلک سمپتھیز اسے دلانے کے لیے یہ ایک واقعہ ہو سکتا ہے. آفتاب اقبال صاحب, یہ آپ نے پریڈکشن کی تھی الیکشن سے پہلے, اور اس کے بعد عمران خان صاحب کا وہ ایک انسیڈنٹ ہوا تھا اور ایک قسم کی سمپتی ان کے لیے آئی بھی تھی. میرے 2-3 کویشچنز اور یہ پروگرام کا آخری سوال ہوگا, آپ جواب دیجئے گا اس کا, کہ کیا عمران خان صاحب کے حوالے سے آپ کو یہ پوری طرح نالج تھی کہ بیسیکلی فوکس عمران خان صاحب کی طرف ہے, اور دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب یا کسی اور پرسنالٹی کے حوالے سے آپ کے نظر میں آنے والے انتخابات سے پہلے کوئی اس قسم کا مزید کوئی خطرہ تو نہیں ہے؟ دیکھیں, اس میں اب مجھے نہیں پتا کہ میرے پاس ٹائم کتنا ہے کہ میں اس بات کو کتنا کو ایکسپینڈ کر سکتا ہوں. میں نے ایک کتاب کا ریفرنس دیا تھا, بردرہڈ آف دا روز. اسی گفتگو میں میرا خیال ہے, یہ اس سے اگلے پچھلے دوسرے تیسرے دن, کیونکہ روزانہ گفتگو یہی ہوتی تھی, موضوع سخن ہمارا یہی تھا. تو مسئلہ یہ تھا کہ اس وقت فوکس, یہ بڑی روتھلیس فورسز ہوتی ہیں, یہ جو لوگوں کو اقتدار میں لانے والی فورسز ہوتی ہیں نا, جو باہر بیٹھ کے کوچنگ کرتی ہیں اور تنابیں ان کے ہاتھ میں ہوتی ہیں, جو گاڈ فادرز ہوتے ہیں سیاست کے, اکیلی اسٹیبلشمنٹ ہی نہیں, بہت سے لوگ, وہ بڑے روتھلیس ہوتے ہیں. وہ پھر اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اس طرح کی وارداتیں کرواتے ہیں تاکہ پبلک سینٹیمنٹ کے ساتھ کھیلا جا سکے. اس وقت میرا خیال یہی تھا اور میں محسوس کرتا تھا کہ یہ اس طرح کی کوئی واردات سٹیج کر سکتے ہیں. میں نے خدشے کا اظہار کیا تھا, پریڈکٹ نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور 2018 کے انتخابات سے پہلے آپ کو کسی قسم کا خدشہ ہے؟ دیکھیں, اب تو حالات ہی بہت بدل چکے ہیں نا. پہلے جو چیز بڑی مشکل نظر آتی تھی وہ تو اب سر بسر ممکن ہے, اب تو بہت ہی آسان ہوگی. اچھا, اب تو اس طرح کا کچھ سٹیج کرنا اور ایک کڑمس کی کیفیت, کیوس کی کیفیت کریٹ کر دینا, انارکی کریٹ کر دینا, سٹیمپیڈ میں کنورٹ کر دینا پورے سسٹم کو. لیکن جو کچھ بھی ہو, آخری میری پارٹنگ شاٹ یہ ہے, یہ لیتے جائیے کہ اس وقت میرا چونکہ ایمان ہے کہ فورسز آف نیچر اس بے نوا عوام کے ساتھ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, اور ان فورسز نے دس وے اور دیٹ وے اس ملک کو ایک نئے سسٹم کو, اس سسٹم کو نہیں, اللہ تعالیٰ معاف کرے, میں اس پلانٹ کا آخری بندہ ہوں گا جو اس سسٹم کو بچانے کی بات کرے گا. اللہ کرے یہ سسٹم کل کا مرتا آج ابھی ایز آف ناؤ وفات پذیر ہو جائے, اپنے انتہا اس کا مطلب آخری لمحہ آ جائے. میری گزارش یہ ہے کہ فورسز آف نیچر پاکستان کو سپورٹ کر رہے ہیں, عوام کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی صبح
روشن کی دلیل یہی ثابت ہوگی انشاءاللہ. آفتاب اقبال صاحب, اٹ واز اے پلیجر ٹاکنگ ٹو یو. مجھے بہت مزہ آیا. میں نے آج تک اپنے کریئر میں جتنے پروگرامز کیے, دس واز ڈیفینیٹلی ون آف دا موسٹ میموریبل ون. تھینک یو ویری مچ آفتاب صاحب, بہت شکریہ آپ کا. یو آر موسٹ ویلکم بردر. ناظرین, آفتاب اقبال صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اس پوری ڈسکشن کے اندر جو ایک اچھی بات کم از کم نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ عوام کے پاس اس بات کی طاقت ضرور ہے, اس کے ہاتھ میں یہ طاقت ہے کہ وہ جو سسٹم جس میں سے بدبو آتی ہے, وہ سسٹم جو روٹی کپڑا اور مکان نہیں دے سکتا, عوام کے پاس طاقت ہے کہ وہ اس سسٹم کو ضرور چینج کر سکے. صرف آپ کے دماغ اور دل کے اندر وہ ول پاور ہونی چاہیے کہ نہیں بس بہت ہو گیا, اب مزید برداشت نہیں ہوگا. پروگرام ٹو دا پوائنٹ سے اب تک اتنا ہی. اللہ حافظ.